بسم اللہ الرحمن الرحیم اینڈ السلام علیکم مائی یوٹیوب فرینڈس اینڈ فیملی، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ سو گائز، آج کی ویڈیو جو ہے وہ بہت ہی امیزنگ، آپ لوگ نے تھم نیل میں بہت ہی زبردست اینڈ امیزنگ پکچرز دیکھی ہیں۔ یہ ساری پکچرز آپ لوگ کو آج کی اس ویڈیو میں نظر آئیں گی، سو کائنڈلی واچ مائی ویڈیو ٹل دی اینڈ۔ آج کی ویڈیو میں بہت ہی امیزنگ اینڈ بہت ہی خوبصورت جو ہے وہ آپ لوگوں کو ہاتھ کی کڑھائی کی چادریں نظر آنے والی ہیں، اور بہت ہی اچھا کام کیا گیا ہے۔ دیز آل آر دا سندھی ٹریڈیشنل اینڈ ایمبرائڈڈ چادرس، بہت ہی امیزنگ اینڈ پر مرر کا کام بھی ہے، سلک تھریڈ کا کام بھی ہے اینڈ وول کے دھاگے والا بھی کام ہے۔ اگر کسی کو بھی ان کسی بھی چادر کا آرڈر دینا ہے تو کائنڈلی میسج می آن مائی انسٹا اینڈ فیس بک۔ مائی انسٹا اینڈ فیس بک پیج نیم از سلائی کڑھائی فن۔ سو گائز، آپ لوگ پلیز مجھے وہاں پر جو ہے کانٹیکٹ کر کے میسج کر کے ان کے چارجز کے بارے میں بات کر سکتے ہیں۔ اینڈ آئی ہیو نو واٹس ایپ وغیرہ کا نمبر میرے پاس جو ہے وہ بالکل بھی نہیں، سو ڈونٹ آسک می اگین اینڈ اگین فور مائی واٹس ایپ نمبر۔ تو آپ لوگ جو ہے وہ دیز آر مائی دا بزنس اکاؤنٹس، تو آپ لوگ وہاں پر جو ہے مجھے پرسنلی میسیجز کر سکتے ہیں۔ ان میں جو ہے وہ ہرمچ کا کام بھی ہے، سندھی ہرمچ کا کام اینڈ سندھی مروڑی کا کام، مکہ ورک، اور بہت ہی پیاری پیاری شیشے کا کام بھی ہوگا۔ سو بہت زیادہ ورائٹی ہے، اس ویڈیو کے علاوہ بھی بہت ساری ویڈیوز ہیں۔ کائنڈلی آپ لوگ میرے چینل کی پلے لسٹ میں جا کر وہاں پر جو ہے سیپریٹ فولڈر بنا ہوا ہے چادرس کا، آپ وہ اوپن کریں گے تو بہت زیادہ آپ لوگوں جو ہے وہ ہاتھ کی کڑھائی کی چادرس کی ورائٹی نظر آئے گی۔